बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भाग 7। बनी इसराइल की गौशाला परस्ती। बनी इसराइल को माफ़ी। इसी बीच एक और अजीब व गरीब वाक़या पेश आया। वो ये कि कोहे तूर पर एतिकाफ़ में फैलाव से फ़ायदा उठाकर एक आदमी सामरी ने, जो ज़ाहिर में मुसलमान था, बनी इसराइल से कहा कि अगर तुम तमाम ज़ेवर मेरे पास ले आओ जो तुमने मिस्रियों से उधार लिए थे और फिर वापस न कर सके, तो मैं तुम्हारे फ़ायदे की एक बात कर दूं। बनी इसराइल ने तमाम ज़ेवर सामरी के हवाले कर दिए। उसने उनको गलाकर बछड़े का जिस्म तैयार किया और फिर अपने पास से एक मुट्ठी मिट्टी उसके लिए डाल दी। इस तरकीब से उसमें ज़िंदगी के निशान पैदा हो गए और उससे बछड़े की आवाज़ भाएं भाएं आने लगी। अब सामरी ने बनी इसराइल से कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम से गलती हो गई, तुम्हारा माबूद तो ये है। सामरी की इस तरगीब से बनी इसराइल ने उसकी पूजा शुरू कर दी। उधर हारून अलैहिस्सलाम ने यह देखा तो बनी इसराइल को समझाया कि ऐसा ना करो, ये तो गुमराही का रास्ता है, मगर उन्होंने हारून अलैहिस्सलाम की बात मानने से इनकार कर दिया और कहने लगे कि जब तक मूसा न आ जाएं, हम इससे बाज आने वाले नहीं। यहाँ जब नौबत पहुँची तो अल्लाह ताला की मसलहत का तकाजा हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इस वाक़े की इत्तला दे दें। इसलिए मूसा से पूछा, मूसा, तुमने कौम को छोड़कर यहाँ आने में इतनी जल्दी क्यों की? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह, इसलिए कि तेरे पास हाजिर होकर कौम के लिए हिदायत हासिल करूं। अल्लाह ताला ने उस वक्त उनको बताया कि जिसकी हिदायत के लिए तुम इस कदर बेचैन हो वो इस गुमराही में मुब्तला है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह सुना तो उनको सख्त रंज हुआ और गुस्से और नदामत के साथ कौम की तरफ वापस हुए और कौम से मुखातिब होकर फरमाया, तुमने ये क्या किया? मुझसे ऐसी कौन सी देरी हो गई थी जो तुमने ये आफत खड़ी कर दी? ये फरमाते जाते थे कि गैज़ व गज़ब से कांप रहे थे, यहाँ तक कि हाथ की लौहें यानी तख्तियाँ भी गिर गई। बनी इसराइल ने कहा, हमारा तो कोई कसूर नहीं, मिस्रियों के ज़ेवरों का जो बोझ हम साथ लिए फिर रहे थे वो सामरी ने हमसे मांग कर ये स्वांग बना लिया और हमको गुमराह कर दिया। शिर्क नबूवत के मनसब के लिए एक बर्दाश्त न करने के काबिल चीज़ है। इसलिए और फिर इसीलिए भी कि हज़रत मूसा बहुत गर्म मिजाज के थे। उन्होंने अपने भाई की गर्दन पकड़ ली और दाढ़ी की तरफ हाथ बढ़ाया तो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बिरादर, मेरी मुतलक खता नहीं है। मैंने उन्हें हर पहलू से समझाया मगर उन्होंने किसी तरह नहीं माना और कहने लगे कि जब तक मूसा न आ जाए हम तेरी बात सुनने वाले नहीं। बल्कि उन्होंने मुझको कमज़ोर पाकर मेरे कत्ल का इरादा कर लिया था। जब मैंने यह हालत देखी तो ख्याल किया कि अगर इनसे लड़ाई की जाए और पूरे ईमान वालों और उनके दरमियान लड़ाई छिड़ जाए तो कहीं मुझ पर यह इल्ज़ाम न लगाया जाए कि मेरे पीछे कौम में फूट डाल दी। इसलिए मैं खामोशी के साथ तेरे इंतज़ार में रहा। प्यारे भाई, तू मेरे सर के बाल न नोच और न दाढ़ी पर हाथ वल्ला और इस तरह दूसरों को हंसने का मौका न दे। हारून अलैहिस्सलाम की ये माकूल दलील सुनकर हज़रत मूसा का गुस्सा उनकी तरफ से ठंडा हो गया और अब सामरी की तरफ मुखातब होकर फरमाया, सामरी, तूने ये क्या स्वांग बनाया है? सामरी ने जवाब दिया कि मैंने ऐसी बात देखी जो इन इसराइलियों में से किसी ने नहीं देखी थी, यानी फिरऔन के डूबने के वक्त जिब्रील घोड़े पर सवार इसराइलियों और फिरौनियों के दरमियान रोग बने हुए थे।
میں نے دیکھا کہ ان کے گھوڑے کی سوم کی خاک میں زندگی کا اثر پیدا ہو جاتا ہے اور سوکھی زمین پر سبزہ اگ آتا ہے۔ تو میں نے جبریل کے گھوڑے کے قدموں کی خاک سے ایک مٹھی بھر لی اور اس خاک کو اس بچڑے میں ڈال دیا اور اس میں زندگی کی نشانیاں پیدا ہو گئی اور یہ بھاں بھاں کرنے لگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اچھا اب دنیا میں تیرے لیے یہ سزا تجویز کی گئی ہے کہ تو پاگلوں کی طرح مارا مارا پھرے، اور جب کوئی انسان تیرے قریب جائے تو اس سے بھاگتے ہوئے یہ کہے کہ دیکھنا مجھ کو ہاتھ نہ لگانا۔ یہ تو دنیا والا عذاب ہے، اور قیامت میں ایسے نافرمانوں اور گمراہوں کے لیے جو عذاب مقرر ہے وہ تیرے لیے اللہ کے وعدے کی شکل میں پورا ہونے والا ہے۔ اے سامری، یہ بھی دیکھ کہ تو نے جس گوشالہ کو معبود بنایا تھا اور اس کی سمادھی لگا کر بیٹھا تھا، ہم ابھی اس کو آگ میں ڈال کر خاک کیے دیتے ہیں اور اس خاک کو دریا میں پھینک دیتے ہیں کہ تجھ کو اور تیرے ان بیوقوف مقتدیوں کو معلوم ہو جائے کہ تمہارے معبود کی قدر و قیمت اور طاقت و قوت کا یہ حال ہے کہ وہ دوسروں پر عنایت و کرم تو کیا کرتا، خود اپنی ذات کو ہلاکت و تباہی سے نہ بچا سکا۔ بنی اسرائیل کو معافی۔ غصہ کم ہونے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تورات کی تختیوں کو اٹھا لیا اور اللہ کی طرف رجوع کیا کہ اب بنی اسرائیل کی اس بے دینی اور ارتداد کی سزا اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ جواب ملا کہ جن لوگوں نے یہ شرک کیا ان کو اپنی جانوں سے ہاتھ دھو لینا پڑے گا۔ نسائی میں روایت ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا کہ تمہاری توبہ کی صرف ایک شکل مقرر کی گئی ہے کہ مظلوموں کو اپنی جان اس طرح ختم کرنا چاہیے کہ جو آدمی رشتے میں جس سے سب سے زیادہ قریبی ہے وہ اپنے عزیز کو اپنے ہاتھ سے قتل کرے، یعنی باپ بیٹے اور بیٹا باپ کو اور بھائی بھائی کو۔ آخر کار بنی اسرائیل کو اس حکم کے آگے سر جھکا دینا پڑا۔ کافی تعداد میں بنی اسرائیل قتل ہوئے۔ جب نوبت یہاں تک پہنچی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے دربار میں سجدے میں گر پڑے اور عرض کیا، اے اللہ، اب ان پر رحم فرما کر ان کی خطاؤں کو بخش دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے قاتل و مقتول دونوں کو بنا دیا، اور جو زندہ اور قصوروار ہے ان کی بھی خطا معاف کر دی۔ تم ان کو سمجھا دو کہ آگے شرک کے قریب بھی نہ جائیں۔ اب آگے دیکھیں گے بنی اسرائیل میں 70 سرداروں کا انتخاب اور ان کے ہٹ دھرمی کے تحت اللہ کا عذاب، ارض مقدس کا وعدہ اور بنی اسرائیل 70 سرداروں کا انتخاب۔ جب بنی اسرائیل کا یہ جرم معاف کر دیا گیا تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ تیرے پاس جو یہ الواح یعنی تختیاں ہیں، یہ کتاب ہے جو اللہ تعالیٰ نے تمہاری ہدایت اور دینی و دنیاوی زندگی کی فلاح کے لیے مجھ کو عطا فرمائی ہے۔ یہ تورات ہے، اب تمہارا فرض ہے کہ اس پر ایمان لے آؤ اور اس کے حکم کو پورا کرو۔ بنی اسرائیل بہرحال بنی اسرائیل تھے، کہنے لگے، موسیٰ ہم کیسے یقین کریں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے؟ صرف تیرے کہنے سے تو ہم نہیں مانیں گے، ہم تو جب اس پر ایمان لائیں گے کہ اللہ کو بے پردہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں اور وہ ہم سے یہ کہے کہ یہ تورات میری کتاب ہے، تم اس پر ایمان لاؤ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سمجھایا، یہ بیوقوفی کا سوال ہے، اس آنکھوں سے اللہ کو کسی نے دیکھا ہے جو تم دیکھو گے؟ یہ نہیں ہو سکتا۔ مگر بنی اسرائیل کا اصرار برابر قائم رہا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو کچھ سوچ کر ارشاد فرمایا کہ یہ تو ناممکن ہے کہ تم لاکھوں کی تعداد میں میرے ساتھ ہوئی یعنی طور پہاڑ پر اس کی تصدیق کے لیے جاؤ۔ مناسب یہ ہے کہ تم میں سے کچھ سردار چن کر ساتھ لیے جاتا ہوں، وہ اگر واپس آ کر تصدیق کر دیں تو پھر تم بھی تسلیم کر لینا۔ اور چونکہ ابھی گوشالہ پرستی کر کے ایک بہت بڑا گناہ کر چکے ہو، اس لیے ندامت کے اظہار کے لیے اور اللہ سے
आगे नेकी के अहद के लिए भी ये मौका मुनासिब है। कौम इस पर राज़ी हो गई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तमाम असबात से 70 सरदारों को चुन लिया और तूर पर जा पहुँचे। तूर पर एक सफ़ेद बादल की तरह नूर ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को घेर लिया और अल्लाह से हम कलामी शुरू हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के दरबार में अर्ज़ किया कि तू बनी इसराइल के हालात का दाना और जीना है। मैं उनकी जिस पर 70,000 इंतखाब कर लाया हूँ, क्या अच्छा हो कि वे भी इस हिजाब नूर से मेरी और तेरी हम कलामी को सुन ले और कौम के पास जाकर तस्दीक करने के काबिल हो जाए। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ मंजूर फरमा और उनको हिजाब नूर में ले लिया गया और उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम कलामी यानी आपस की बातचीत को सुना। सरदारों की हठधर्मी, अज़ाब इलाही और नई ज़िंदगी लेकर जब नूर का पर्दा हट गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उन सरदारों के दरमियान आमना सामना हुआ तो सरदारों ने वही अपना पहला इसरार कायम रखा कि जब तक बेपर्दा अल्लाह को न देख लें हम ईमान लाने वाले नहीं। इस बेवकूफ़ी के इसरार और ज़िद पर अल्लाह की गैरत ने उनको ये सज़ा दी कि एक हैबतनाक चमक, कड़क और ज़लज़ले ने उनको आ लिया और जलाकर खाक कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये देखा तो अल्लाह के दरबार में आजिज़ी के साथ दुआ मांगी, इलाही ये बेवकूफ़ अगर बेवकूफ़ी कर बैठे हैं तो क्या तू हम सबको हलाक कर देगा? ए अल्लाह अपनी रहमत से तू इनको माफ़ कर दे। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ को सुना और उन सबको दोबारा ताज़ा ज़िंदगी बख्शी और फिर जब वे ज़िंदगी का लिबास पहन रहे थे तो एक दूसरे की ताज़ा ज़िंदगी को आँखों से देख रहे थे। अल-बकरा 55। बनी इसराइल का फिर इनकार और तूर पहाड़ का सरों पर बुलंद होना। बहरहाल जब ये 70 सरदार दोबारा ज़िंदगी पाकर कौम की तरफ वापस हुए तो उन्होंने कौम से तमाम किस्सा कह सुनाया और बताया कि मूसा अलैहिस्सलाम जो कुछ कहते हैं वो हक है और बेशक वे अल्लाह के भेजे हुए हैं। अब सलीम फितरत का तकाजा तो यहाँ था कि ये सब अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाते और उनके ज़्यादा से ज़्यादा फजल व करम को देखते हुए फरमाबरदारी और उबूदियत के साथ उसके सामने सर झुका देते। मगर हुआ यह कि उन्होंने अपने टेढ़ को बाकी रखा और अपने नुमाइंदों की तस्दीक के बावजूद तौरात के कबूल करने में ठुकराने और कबूल न करने का रवैया अपना लिया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इरशाद पर कान न धरा। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यह देखा तो खुदा के दरबार में रुजू करते हुए कौम की बेराहरवी की शिकायत की। अल्लाह के दरबार में हुक्म हुआ कि इन नाफरमानों के लिए मैं तुमको एक हुज्जत यानी मोजज़ा और अता करता हूँ और वो ये कि जिस पहाड़ तूर पर तू मुझसे हम कलाम हुआ है और जिस पर तेरी कौम के चुने हुए सरदार ने हक का मुशाहिदा किया है, उसी पहाड़ को हुक्म देता हूँ कि वो अपनी जगह से हरकत करे और साइवानी की तरह बनी इसराइल के सरों पर छा जाए और ज़ुबान हाल से ये सवाल करें कि मूसा अल्लाह का सच्चा पैगंबर है और तौरात बेशक अल्लाह की सच्ची किताब है। और अगर ये दोनों हक व सदाकत मजहर न हो तो ये शानदार निशान तुम न देखते जिसका जाहिर होना अल्लाह की कुदरत के सिवा और किसी तरह भी नामुमकिन है। चुनांचे ज्यों ही अल्लाह का यह फैसला हुआ, तूर उनके सरों पर साइबान की तरह नज़र आने लगा और ज़ुबान हाल से कहने लगा कि ए बनी इसराइल, अगर तुम में अक्ल और होश बाकी है और हक व बातिल की पहचान मौजूद है तो कान खोल कर सुन लो कि मैं अल्लाह का निशानी बनकर तुमको यकीन दिलाता हूँ
اور گواہی دیتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام نے کئی بار میری پیٹھ پر بیٹھ اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، اور تمہاری رشد و ہدایت کا قانون تورات بھی اس کو میری پیٹھ ہی پر عطا ہوا ہے۔ اور اے غفلت و سرکشی میں مست لوگوں، میری یہ ہیبت، رعب و دبدبہ جو تمہارے لیے حیران کرنے والی بن رہی ہے، اس بات کی گواہ ہے کہ جب انسان کے سینے میں دلوں کی نرمی سختی سے بدل جاتی ہے تو پھر وہ پتھر کا ٹکڑا بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت بن جاتا ہے، اور رشد و ہدایت اس میں کسی اور سے داخل نہیں ہو پاتی۔ دیکھو، میں پتھر کے ٹکڑوں کا مجموعہ پہاڑ ہوں، لیکن اللہ کے حکم کے سامنے کس طرح بندگی ظاہر کر رہا ہوں، مگر تم ہو کہ انا یعنی میں اور خودی میں گھمنڈ میں کسی حالت میں بھی نہیں کو ہاں سے بدلنے کے تیار نہیں۔ سچ ہے۔ ترجمہ: پھر تمہارے دل سخت ہو گئے سو وہ ہو گئے جیسے پتھر یا ان سے بھی سخت۔ البقرہ۔ بنی اسرائیل نے جب یہ نشان دیکھا تو اب اسے وقتی خوف و دہشت کا پھل سمجھیے یا کھلی آنکھوں اللہ کے شاندار نشان کے مشاہدے کا نتیجہ۔ یقین کیجئے کہ بنی اسرائیل تورات کی طرح متوجہ ہوئے اور حضرت موسیٰ کے سامنے ان کے احکام کی تعمیل کا اقرار کیا۔ اب اللہ کا فرمان ہوا کہ اے بنی اسرائیل، ہم نے جو تجھے دیا ہے اس کو مضبوطی کے ساتھ لو، اور جو احکام اس تورات میں درج ہیں ان کی تعمیل کرو تاکہ تم پرہیزگار اور متقی بن سکو۔ مگر افسوس کہ بنی اسرائیل کا یہ عہد میثاق ہنگامی ثابت ہوا اور زیادہ دنوں تک وہ اس پر قائم نہ رہ سکے اور عادت کے مطابق پھر خلاف ورزی شروع کر دی۔ قرآن مجید نے ان واقعوں کو بہت ہی تھوڑے میں مگر صاف اور کھلے لفظوں میں اس طرح بیان کیا ہے کہ ترجمہ: اور جب ہم نے تم سے عہد لیا اور تمہارے سر پر طور کو اونچا کیا اور کہا جو ہم نے تم کو دیا ہے اس کو طاقت سے پکڑو، جو کچھ اس میں ہے اس کو یاد کرو تاکہ پرہیزگار بنو، پھر بعد تم نے اس تورات سے پیٹھ پھیر لی، پس اگر تم اللہ کا اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو بے شک تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاتے۔ سورہ بقرہ۔ ترجمہ: اور جب ہم نے ان کو بنی اسرائیل کے سروں پر پار کر دیا گویا کہ وہ سائبان ہیں، اور انہوں نے یقین کر لیا کہ پر گرنے مالک بنائے اور وہ وہاں پھولے پھلے گی، اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی معرفت اللہ کا حکم ہوا کہ اپنی قوم سے کہو کہ ارض مقدس میں داخل ہو اور وہاں کے ظالم و جابر حکمرانوں کو نکال کر عدل و انصاف کی زندگی بسر کریں۔ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ فتح تمہاری ہوگی اور تمہارے ظالم دشمن ناکام ہوں گے۔ حضرت موسیٰ نے اس سے پہلے کہ بنی اسرائیل کو ارض مقدس میں داخل ہونے کے لیے آمادہ کرے 12 آدمیوں کو تفتیش حال کے لیے بھیجا۔ وہ فلسطین کے قریب شہر علیل جیریکو میں داخل ہوئے اور تمام حالات کو پار سے دیکھا۔ جب واپس آئے تو حضرت موسیٰ کو بتایا کہ بہت جسیم اور تن و توش کے زبردست ہیں اور بہت قوی ہیکل ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس طرح تم نے مجھ سے ان کے بارے میں کہا ہے قوم کے سامنے نہ کہنا، اس لیے کہ ایک لمبے عرصے کی غلامی نے ان کے حوصلے پست کر دیے ہیں اور ان کی شجاعت، خودداری اور اونچی ہمت کی جگہ بزدلی، ذلت اور پست ہمتی نے لے لی ہے، مگر آخر یہ بھی اسی قوم کے لوگ تھے۔ نہ مانے اور خاموشی کے ساتھ قوم کے سامنے دشمن کی طاقت کا خوب بڑا چڑھا کر ذکر کیا۔ البتہ صرف 2 آدمی یوشع بن نون اور کابل بن یان نے حضرت موسیٰ کے حکم کی پوری تعمیل کی، اور انہوں نے بنی اسرائیل سے ایسی کوئی بات نہیں کہی کہ جس سے ان کی ہمت ٹوٹے۔ اب حضرت موسیٰ نے بنی اسرائیل سے کہا کہ تم اس بستی اریحا میں داخل ہو اور دشمن کا مقابلہ کر کے اس پر قابض ہو جاؤ، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ ترجمہ: اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا اے قوم، تم پر جو اللہ کا احسان رہا ہے اس کو یاد کرو کہ
اس نے تم میں نبی اور پیغمبر بنائے اور تم کو بادشاہ اور حکمراں بنایا، اور وہ کچھ دن جو جہانوں میں کسی کو نہیں دیا۔ اے قوم، اس مقدس سرزمین میں داخل ہو جس کو اللہ تعالیٰ نے تم پر فرض کر دیا ہے، اور پیٹھ پھیر کر نہ لوٹو، کہ نتیجہ یہ نکلے کہ تم گھاٹا اور نقصان اٹھانے والے بکر لوٹو۔ المائدہ